प्रोग्राम ईमान का बानी। पौलुस रसूल अपने ईमान का इजहार इस तरह करते हैं कि मैं मसीह के साथ मसलूब हुआ हूँ और अब मैं जिंदा न रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है, और मैं जो अब जिस्म में जिंदगी गुजारता हूँ तो खुदा के बेटे पर ईमान लाने से गुजारता हूँ। मेरे ईमान का बानी, मेरी नजात मसीह। अजीज सामीन, शाहीन गौरी और नदीम शाकिर की तरफ से आप सब सुनने वालों की खिदमत में बहुत बहुत सलाम। हम अपने आज के प्रोग्राम ईमान का बानी में आप सब सुनने वालों को खुशामदीद कहते हैं। सामीन, मैं और नदीम साहब चाहते हैं कि आप भी जानें कि हम कितने खुश हैं कि आप न सिर्फ इन प्रोग्राम्स को बाकायदगी से सुन रहे हैं बल्कि अपने खतूत में भरपूर पसंदीदगी का इजहार भी कर रहे हैं, और हम उम्मीद करते हैं कि आप यूं ही प्रोग्राम को सुनते रहेंगे और दूसरों को भी सुनने के लिए दावत देंगे। जी हाँ सामीन, हम आपके लिए न सिर्फ दुआ करते हैं बल्कि ये भी हम चाहते हैं कि खुदा आप पर यह जाहिर फरमाए कि क्या सच है और क्या झूठ है। हम चाहते हैं कि आप सिर्फ खुदा की बातों पर यकीन रखें। आइए हम प्रोग्राम शुरू करें और सबसे पहले दुआ करें। आए खुदा, आपने तमाम आसमानों और जमीन को पैदा किया और हमें जिंदगी बख्शी है। हम दुआ करते हैं कि तू हमें हर किस्म की झूठी बातों की तालीम से महफूज फरमा, और हम दुआ करते हैं कि हमेशा हमारी रहनुमाई करते रहें ताकि हम सच्चाई को जान पाएं। हम ये भी दुआ करते हैं कि आप हमारे सब सुनने वालों में से हर एक को हर तरह से बरकत और मदद बख्शें। आमीन आमीन। मौजूद सामीन, इन तमाम बातों में से एक बात जो मैं चाहती हूँ कि आप याद रखें वो ये है कि हम मिलकर रसूलों के अमाल नामी इस किताब से सीखेंगे, क्योंकि इसकी खास हकीकत और वजह यह है कि रसूलों ने 3 साल खुदावंद यीशु के साथ गुजारे और हर बात को अमली तौर पर सीखा, और वो बेहतर तौर से उनके बारे में न सिर्फ जानते हैं बल्कि उनकी तालीमात से भी अच्छी तरह वाकिफ हैं। उन्होंने मसीह खुदावंद को बहुत से मौजज़ात करते देखा है। उन्होंने खुदावंद यीशु को न सिर्फ सलीब पर मसलूब होते बल्कि जी उठने के बाद भी देखा और उनके साथ वक्त भी गुजारा। हम वाकई खुदावंद यीशु के बारे में उनकी गवाही पर यकीन कर सकते हैं, क्योंकि वो उनके साथ रहे और उन्होंने उनको देखा, सुना और छुआ भी, और मसीह खुदावंद के साथ खाया, पिया और उनकी पैरवी की। अजीज सामीन, खुदावंद यीशु के जमीन पर से आसमान पर उठाए जाने के बाद रसूल बाकायदगी से दुआ के लिए बालाखाना पर जमा होते थे। जब हम इमाल की किताब के पहले बाब की 14वीं आयत को देखें तो वहां लिखा हुआ है, ये सब के सब चंद औरतों और यीशु की मां मरियम और उसके भाइयों के साथ एक दिल होकर दुआ में मशगूल रहे। और इसके बाद उन्होंने यहूदा, जिसने खुदावंद यीशु के साथ दगा किया, उसकी जगह एक और को चुन लिया, जिसके बारे में अमाल की किताब उसका पहला बाब और उसकी 24वीं और 25वीं आयत में लिखा हुआ है। ये कहकर दुआ की कि आए खुदावंद, तू जो सब के दिलों की जानता है, ये जाहिर कर कि इन दोनों में से तूने किसको चुना कि वो इस खिदमत और रसालत की जगह ले जिसे यहूदा छोड़कर अपनी जगह गया। और उसके आगे आयत नंबर 26 में यूं मरकूम है, फिर उन्होंने उनके बारे में कुरा डाला और कुरा मित्तिया के नाम निकला। बस वो उन 11 रसूलों के साथ शुमार हुआ। मित्तिया एक ऐसा शख्स है जो 3 साल तक खुदावंद यीशु और रसूलों के साथ रहा, और वो खुदावंद यीशु की सलीबी मौत के बाद और उसके मुर्दों में से जी उठने का गवाह भी है। अजीज सामीन, खुदावंद यीशु ने अपने शागिर्दों से फरमाया कि वो यरूशलेम में ठहरे रहें और तब तक इंतजार करें जब तक वो खुदा से रूहुल कुदस की कुव्वत हासिल नहीं कर लेते। तो यूं हुआ कि वो यरूशलेम के शहर में पेंतिकोस्त के दिन एक साथ दुआ कर रहे थे। अब हम जानेंगे कि उस वक्त क्या अहम बात रूनुमा हुई। इसके लिए सामीन, मैं अमल की किताब उसके दूसरे बाब की 1 से 4 आयत तक तिलावत करूंगी। जब ईद पेंतिकोस्त का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज आई जैसे जोर की आंधी का सन्नाटा होता है, और उससे सारा घर जहां वो बैठे थे गूंज गया, और उन्हें आग के शोला की सी फटती हुई जुबानें दिखाई दी, और उनमें से हर एक पर आ ठहरी, और वो सब रूह कुद्स से भर गए और गैर जुबानें बोलने लगे, जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी। जी हाँ सामीन, और इस बात को हम जारी रखते हुए
اعمال کی کتاب کے دوسرے باب کی 5ویں آیت سے 12ویں آیت تک بھی پڑھ سکتے ہیں، جہاں پر اس طرح سے لکھا ہے، اور ہر قوم میں سے جو آسمان کے تلے ہے خدا ترس یہودی یروشلم میں رہتے تھے۔ جب یہ آواز آئی تو بھیڑ لگ گئی اور لوگ دھنگ ہو گئے، کیونکہ ہر ایک کو یہی سنائی دیتا تھا کہ یہ میری ہی بولی بول رہے ہیں، اور سب حیران اور متعجب ہو کر کہنے لگے، دیکھو یہ بولنے والے کیا سب گلیلی نہیں؟ پھر کیوں کر ہم میں سے ہر ایک اپنے اپنے وطن کی بولی سنتا ہے؟ حالانکہ ہم پارتھی اور مادی اور ایلامی اور مسپوتامیہ اور یہودیہ اور کپدکیہ اور پینتس اور آسیہ اور فروگیہ اور پمفیلیا اور مصر اور لبوا کے علاقے کے رہنے والے ہیں، جو کہ کرینے کی طرف ہے، اور رومی مسافر خواہ یہودی خواہ ان کے مرید اور کریتی اور عرب ہیں، مگر اپنی اپنی زبان میں ان سے خدا کے بڑے بڑے کاموں کا بیان سنتے ہیں۔ اور سب حیران ہوئے اور گھبرا کر ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ یہ کیا ہوا چاہتا ہے۔ عزیز ساتھیو، شاید آپ سوچ رہے ہوں کہ یروشلم میں اتنے زیادہ لوگ کیوں تھے جو اتنے سارے بیرونی ممالک سے تعلق رکھتے تھے۔ جب خدا نے اپنا روح القدس رسولوں پر بھیجا، میں آپ کے لیے اس بات کی وضاحت کرنا چاہوں گی، جب خدا نے بنی اسرائیل کو مصر کی غلامی سے نجات دلائی تو خدا نے انہیں ہدایت کی کہ وہ ہر سال عید فصح کو ایک یاد دہانی کے طور پر منائیں کہ خدا نے انہیں غلامی سے نجات دلائی تھی۔ اسی لیے ہر سال لوگ فصح کا کھانا ایک ساتھ کھانے کے لیے بہت سے ملکوں سے یروشلم آتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ یروشلم میں بیرونی ممالک سے آئے ہوئے بہت سے لوگ موجود تھے۔ عزیز سامعین، یہ بھی یاد رکھیں، جب بنی اسرائیل مصر میں غلام تھے تو خدا نے موسیٰ کو مصر کے بادشاہ کے پاس بھیجا کہ وہ بادشاہ سے کہیں کہ بادشاہ بنی اسرائیل کو غلامی سے آزاد کر دے، لیکن جب بادشاہ نے انکار کیا تو خدا نے مصر پر 10 آفتیں بھیجی۔ آخری آفت مصر کے لیے ایک بدترین آفت تھی، کیونکہ بادشاہ کی سخت دلی کے سبب خدا نے کہا کہ مصر میں رہنے والے ہر خاندان کا پہلوٹا مارا جائے گا۔ خدا نے انہیں موقع دیا کہ ہر خاندان اپنے گھر کے پیچھے ایک بے عیب برے کا خون دروازے کے اطراف اور اس کے اوپر چوکھٹ پر لگائے۔ یہ کلام بنی اسرائیل نے اس پر یقین کیا اور اپنے دروازوں پر برے کا خون لگانے سے ان کے پہلوٹوں کی جان بچ گئی۔ خدا کی طرف سے موت کا فرشتہ ان کے گھروں سے گزر گیا، ان کو چھوڑتا ہوا وہ چلا گیا، لیکن مصریوں نے خدا کے کلام پر یقین نہیں کیا اور ان کے پہلوٹے مر گئے، جبکہ بنی اسرائیل ایک برے کے خون کے وسیلے سے بچ گئے تھے۔ سامعین، آج لوگ خدا یسوع کے خون کے سبب سے اپنے گناہوں سے نجات حاصل کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ زندہ خدا کا برہ ہے۔ یوحنا استباغی نے خدا یسوع کے بارے میں گواہی دیتے ہوئے کہا، جو کہ مقدس یوحنا کی انجیل کے پہلے باب کی 29ویں آیت میں یوں درج ہے، دوسرے دن اس نے یسوع کو اپنی طرف آتے دیکھ کر کہا، دیکھو یہ خدا کا برہ ہے جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ اس سے پہلے کہ ہم آگے چلیں، شاہین کیوں نہ ایک خوبصورت گیت ہمیں سنوا دیا جائے؟ جی ندیم صاحب، عزیز سامعین، ابھی وقت ہے کہ ہم ایک خوبصورت حمدیہ گیت سنیں اور اس سے برکت حاصل کریں، اور اس کے بعد اپنی گفتگو کا باقی حصہ جو ہے وہ ہم جاری رکھیں گے۔ اپنے لہو نال یسو میرے دل دی کال خلائی، اپنے لہو نال یسو میرے دل دی کال خلائی، وانگ برف دے چٹیاں کر کے، وانگ برف دے چٹیاں کر کے کیتی خوب صفائی، اپنے لہو نال یسو میرے دل دی کال خلائی۔ اپنا ہاتھ بتا کے سونے یسو پار لگائی، اپنے لہو نال یسو میرے دل دی کال کھلائی۔
میں مخلوق نواز تو او نہیں جو پہلا سا میں مخلوق نواز تو او نہیں جو پہلا سا موت کٹ کے زندگی یسو موت کٹ کے زندگی یسو میرے نام لائی اپنے لو نل یسو میرے دل دی کال کھلائی کیتا دور ہنیرا دل دا چانن چشمے پھٹے نے کیتا دور ہنیرا دل دا چانن چشمے پھٹے نے سورج چند ستارے اندر سورج چند ستارے اندر یسو دی روشنائی ابھی ہم ایک اچھا سا گیت سن رہے تھے. عزیز سامعین، جب ہم یہ باتیں پڑھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں تو ایک موقع جب روح القدس ان پر نازل ہوا اور وہ مختلف زبانیں بولنے لگے تو مقدس پطرس رسول جو وہاں پر موجود تھے وہ کھڑے ہوئے اور لوگوں کے درمیان جو روح القدس کے نزول کے وقت زور کی آواز سن کر جمع ہوئے تھے خداوند یسوع کی صلیبی موت اور ہمارے کفارے کے بارے میں منادی کرنے لگے اور گواہی دیتے ہوئے کہا کہ یہودیوں نے خداوند یسوع کو بے گناہ مصلوب کیا ہے، لیکن خدا نے انہیں دوبارہ زندہ کیا، اور انہوں نے اس بات کی بھی گواہی دی کہ خداوند یسوع خدا تعالیٰ کا بیٹا اور ہمارا منجی ہے. سامعین، ہمارے آئندہ پروگرام میں ہم مقدس پطرس کی منادی کے بارے میں بات کریں گے جو انہوں نے یروشلم میں آئے ہوئے لوگوں کے درمیان کی. پیارے ساتھیوں، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کے پروگرام کے وسیلے سے آپ نے ڈھیروں برکات حاصل کی ہیں، اور ہم یہ بھی امید کرتے ہیں کہ آپ ان باتوں کو نہ صرف یاد رکھیں گے بلکہ اپنے دوستوں اور عزیز و اقارب کو بھی بتائیں گے تاکہ وہ بھی کتاب مقدس کی سچائیوں کے متعلق جان سکیں. سامعین، اب پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے، لیکن اجازت لینے سے پہلے میں چاہوں گی کہ آپ ہمارے پروگرام کا ایڈریس نوٹ کر لیں اور آپ کو یاد دلاتے چلیں کہ اس کے ساتھ ساتھ آپ ہمیشہ اپنی قیمتی رائے سے بھی ہمیں آگاہ کرتے رہیں. ہمارے پروگرام کا ایڈریس ہے پروگرام ایمان کا بانی، پوسٹ باکس نمبر 117، فیصل آباد، پاکستان. فون کال اور SMS کے لیے 030533777310 پر کانٹیکٹ کریں. اگلے پروگرام تک کے لیے شاہین غوری اور ندیم شاکر کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.